وزٹ میں انتظامیہ کی طرف سے یوم پاکستان کے حوالے سے 3 روزہ سٹال فیسٹیول کا انعقاد کیا گیا ہے، جس میں حکومتی اداروں اور کاروباری حضرات نے اپنے اپنے اداروں کی جانب سے مختلف ایشیا کی نمائش کے سٹال لگا دیے ہیں۔ اس نمائش میں لوگوں کی بڑی تعداد شرکت کر رہی ہے۔ ڈی سی گزر دلدار احمد ملک نے اس سے روزہ سٹال فیسٹیول کا افتتاح کیا۔ ڈی سی کا کہنا ہے کہ 3 روزہ سٹال فیسٹیول میں جدید زراعت کے بارے میں لوگوں کو آگاہی دیں گے۔ سٹال میں چیری کا جام لوگوں کی توجہ کا مرکز رہا۔ ڈپٹی ڈائریکٹر زراعت راجہ مظفر ولی کا کہنا ہے کہ چیری کا جام خالص سے اس میں کسی قسم کا کوئی کیمیکل شامل نہیں کیا گیا۔ آپ دیکھ رہے ہیں اس میں ایگریکلچر کے مختلف پروڈکٹس ہیں، جس میں چیری اپریکاٹ اور جام جوسز اور دیگر پروڈکٹس یہاں پہ جیسے کہ مکس پکلز اچار وغیرہ لگے ہیں۔ یہ پیورلی آرگینک ہے، یہ صرف ایڈیشن میں ہے، 1:5 میں جو آئے ہیں یہ موٹر سائیکل، اس کا سیل ہم نے لگایا ہے 136,500 ہے، آج ہم نے 134 پہ لگایا ہے، یہ سیل لگا ہونڈا کی۔ گیزر میں 3 روزہ سٹال فیسٹیول کے انعقاد پر لوگوں نے بڑی دلچسپی کا اظہار کیا اور اس طرح کے ایونٹ جاری رکھنے کا حکومت سے مطالبہ کیا ہے۔ دردانہ شہر آج نیوز۔